بسم اللہ الرحمن الرحیم چک جمرہ کے تحصیلدار ثناء اللہ ہنجرا کی جانب سے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کامیاب کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے ہمارے نمائندہ خصوصی زاہد نفیس کے مطابق رات گئے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائیاں تھانہ سہیاں والا کے علاقوں 24 جیم بے لاہوریاں موٹر وے پر ناکہ لگا کر کی گئیں جبکہ ذخیرہ اندوزوں کو پولیس کے حوالے بھی کر دیا گیا تحصیلدار ثناء اللہ ہنجرا نے کامیاب چھاپے مار کر 3600 گندم کی بوریاں کسانوں کے گھروں اور ٹرکوں سے پکڑی ان کا کہنا تھا کہ ذخیرہ اندوز کسی بھی رعایت کے مستحق نہیں اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کامیاب کارروائیوں کا سلسلہ بلا امتیاز جاری رہے گا